جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ دمام کے زیر اہتمام شہید کشمیر مقبول بٹ کی برسی کے موقع پر ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس تقریب کے مہمان خصوصی سابقہ صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ گرف حنیف راجہ تھے، جبکہ مسلم کانفرنس کے کوآرڈینیٹر سعودی عربیہ راجہ کبیر خان نے اس میں خصوصی شرکت کی۔ دیگر مقررین اور شرکاء میں انتظار نقوی اسپوکس پرسن جموں کشمیر لبریشن فرنٹ، جموں کشمیر لبریشن فرنٹ گرف کے طاہر بٹ، وائس پریزیڈنٹ دمام سخی طاہر، مسلم کانفرنس کے راجہ واحد سردار فاروق تھکیانوی، مرز یونٹ کے سینئر وائس پریزیڈنٹ انور کمار راجہ، وائس پریزیڈنٹ ظہیر کاظمی، کشمیر فریڈم موومنٹ کے یونس راجہ اور جاوید راجہ نے شرکت کی۔ تمام مقررین نے شہید کشمیر مقبول بٹ کی جد و جہد اور ان کی قربانی کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ مقبول بٹ نے آزادی کشمیر کا جو خواب دیکھا، اس خواب کی تکمیل کے لیے اپنی جان قربان کر دی۔ اب ہم تمام کشمیری بلا رنگ و نسل، بلا تفریق مذہب و ملت اور بلا تفریق جماعت، ہم سب ایک ہیں اور کشمیر کی آزادی کی جد و جہد ہمیشہ متحد ہو کر لڑیں گے۔ سید فرد کاظمی، پاک کشمیر نیوز۔